Today we are going to study about tenses. ज़माने tenses ज़माने 3 होते हैं उर्दू तरतीब से। नंबर 1 माजी, दूसरा जो नंबर होता है वो हाल का होता है, तीसरा नंबर मुस्तकबिल। अंग्रेज़ी जो तरतीब है इन टेंसों की या इन ज़मानों की वो क्या है? सबसे पहले हाल आता है अंग्रेज़ी तरतीब से, दूसरे नंबर पर माजी आता है, तीसरे नंबर पर मुस्तकबिल आता है। हाल नंबर 1 हाल, मौजूदा ज़माने को उर्दू में हाल और अंग्रेज़ी में प्रेजेंट कहते हैं। नंबर 2 गुज़रे हुए ज़माने को उर्दू में माजी और अंग्रेज़ी में पास्ट कहते हैं। नंबर 3 आने वाले ज़माने को उर्दू में मुस्तकबिल और अंग्रेज़ी में फ्यूचर कहते हैं। मैं किताब पढ़ता हूँ, ये हाल ज़माना है। मैं किताब पढ़ता था, ये माजी ज़माना है। मैं किताब पढ़ूँगा, ये मुस्तकबिल ज़माना है, यानी ये मुस्तकबिल ज़माने का टेंस है या फ़िक्रा है। हर ज़माने की मज़ीद 3 किस्में हैं इस तरह। कुल ज़माने 3 ज़रब 4 12 हुए। कुल ज़माने कितने हुए? 12। अब हम इनकी तफसील पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। पहला ज़माना फ़ेल हाल मुतलक, अंग्रेज़ी में इसका नाम है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। इसकी तारीफ़ है ऐसा फ़ेल या ऐसा ज़माना जिसमें किसी काम का मौजूदा ज़माने में करना, होना या सहना पाया जाए, उसे उर्दू में फ़ेल हाल मुतलक और अंग्रेज़ी में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कहा जाता है। अब इसकी पहचान देखें उर्दू में। उर्दू जुमले के आखिर में हमेशा ता हूँ, ता है, ती है, ती हैं, ते हैं वग़ैरह आते हैं। तर्जमा करने का तरीका, सबसे पहले फ़ाइल लिखते हैं, फ़ाइल के बाद असल फ़ेल की पहली हालत लगाते हैं या पहली फार्म लगाते हैं, उसके बाद एस या ई एस का इजाफ़ा करते हैं और एस या ई एस का इजाफ़ा उनके साथ करते हैं अगर फ़ाइल ही हो, शी हो, इट हो या अकेला नाम हो। उस वक्त एस या ई एस का इजाफ़ा असल फ़ेल की पहली फॉर्म के साथ होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में या फ़ेल हाल मुतलक में, नहीं तो नहीं होगा। उसके बाद इजाफ़ी लफ्ज़, उसके बाद मफ़ूल लगाएंगे, उसके बाद फुल स्टॉप लगाएंगे। अब ये देखें सादा फ़िक्रा हो तो ये उसका फार्मूला है। देखें सादा जुमले की मिसाल, ये क्या है? कुलिया है और ये क्या है? उसकी मिसाल है। नवीद पढ़ता है, नवीद रीड्स। अब देखें नवीद क्या है? यहाँ फ़ाइल है और फ़ाइल को क्या कहते हैं इंग्लिश में? सब्जेक्ट कहते हैं। काम करने वाला क्या होता है? सब्जेक्ट होता है। और नवीद क्या है? काम करने वाला है, तो नवीद फ़ाइल है और फ़ाइल को क्या कहते हैं? सब्जेक्ट कहते हैं। रीड्स, अब मैंने ये ऐसे क्यों लगाया? क्योंकि नवीद अकेला है, पढ़ना क्या है? फ़ेल है। नवीद रीड्स, नवीद पढ़ता है। इस जुमले में नवीद फ़ाइल यानी सब्जेक्ट है और पढ़ना फ़ेल यानी वर्ब है। देखें काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं और देखें नवीद पढ़ता है, नवीद क्या काम कर रहा है ना, पढ़ रहा है, तो क्या है? नवीद फ़ाइल है। पढ़ना क्या है? फ़ेल है। कोई भी काम जो हो उसे क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं या वर्ब कहते हैं इंग्लिश में। और ता है क्या है? फ़ेल हाल मुतलक की पहचान है। हम ऊपर पढ़ रहे हैं ना कि भाई इसकी पहचान क्या है? उर्दू जुमले के आखिर में हमेशा ता हूँ, ती हो, ते हैं आएगा, तो यहाँ क्या आ गया? ता है। अब देखें क्या है? डू या डज़, फ़ाइल, फ़ाइल, उसके बाद असल फ़ेल की पहली हालत, उसके बाद इजाफ़ी लफ्ज़, उसके बाद मफ़ूल, उसके बाद सवालिया निशान। ठीक है, ये क्या है? सवालिया बनाना है इस टेंस को, तो वो ये फार्मूला मैंने लिखा है ये ऊपर। देखें ज़रा, सवालिया जुमले की मिसाल ये है। ये सवालिया जुमले का क्या है? फार्मूला है, इसको याद रखना है आपने। और ये क्या है? उसकी मिसाल है। देखें क्या नवीद पढ़ता है? डज़ नवीद टीच, क्या नवीद पढ़ाता है? डज़ नवीद टीच। अब देखें इस जुमले में क्या सवालिया लफ्ज़ है? ठीक है, नवीद फ़ाइल है, पढ़ना, ये पढ़ाना क्या है? फ़ेल है। पढ़ाना क्या है? यहाँ पढ़ाना देखें फ़ेल है, ये पढ़ाना लफ्ज़ जो क्या है? फ़ेल है। और ता है क्या है? अलामत ज़माना है। अब देखें इसके बाद हकीकी सवालिया बनाने का ये क्या है? फार्मूला है। सबसे पहले वाई लगाएंगे, वाई के बाद
ڈز لگائیں گے یا ڈو لگائیں گے. اگر فاعل ہی ہو، شی ہو، اٹ ہو اس زمانے کے اندر تو ان کے ساتھ ڈز لگے گا. باقی جتنے بھی فاعل ہیں سب کے ساتھ ڈو لگے گا. اس کے بعد فاعل لگائیں، اس کے بعد اصل فعل کی پہلی حالت لگائیں، اس کے بعد اضافی لفظ لگائیں، اس کے بعد مفعول لگائیں، اس کے بعد سوالیہ نشان ضرور لگائیں گے. یہ ہے کس کا؟ حقیقی سوالیہ بنانے کا یہ فارمولہ ہے، اس کو یاد کر لیں. حقیقی سوالیہ جملے کی مثال یہ ہے. کیوں نوید چلتا ہے؟ دیکھیں وائی ڈز نوید واک. سوالیہ نشان دیکھیں اردو میں بھی لگائیں، یہ لگا ہوا ہے، انگلش میں بھی لگائیں، یہ لگا ہوا ہے. اس جملے میں کیوں حقیقی سوالیہ ہے؟ نوید فاعل ہے. دیکھیں کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں، اور نوید کیا ہے؟ چلتا ہے. دیکھو نوید کام کر رہے ہیں نا، چلنا کام ہے، تو نوید کیا ہے؟ فاعل ہے. چلنا کیا ہے؟ فعل ہے. کسی بھی کام کو کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. کوئی بھی کام ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. کسی بھی کام کو فعل کہتے ہیں. کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں، اور جس پر کام کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول کہتے ہیں. جس پر کام کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول کہتے ہیں. اب آگے دیکھیں اس کے بعد اس جملے میں اس کے بعد سادہ منفی بنانے کا طریقہ. سب سے پہلے فاعل لگائیں، فاعل کے بعد ڈو ناٹ یا ڈز ناٹ لگائیں. ٹھیک ہے. اصل فعل کی پہلی حالت لگائیں، اضافی لفظ، اس کے بعد مفعول لگائیں، آخر میں کیا لگائیں؟ یہ یہاں پر لگے گا فل سٹاپ. یہ سادہ منفی بنانے کا طریقہ ہے. یہ فارمولہ تھا سادہ منفی کا، اور یہ سادہ منفی کی جملے کی مثال ہے. دیکھیں نوید نہیں کھیلتا ہے، نوید ڈز ناٹ پلے. اب دیکھیں اس جملے میں نوید فاعل ہے. فاعل دیکھیں کام کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ فاعل ہوتا ہے. اور نوید کیا کھیل رہا ہے نا، تو کھیلنا کیا ہے؟ کھیلنا کیا ہے؟ فعل ہے. اور نوید کیا ہے؟ فاعل ہے. کھیلنا فعل ہے، اور تا ہے علامت زمانہ ہے. اب دیکھیں امدادی فعل، یہ اگلا ہے سوالیہ منفی بنانے کا طریقہ. یہ کیا ہے؟ سوالیہ منفی بنانے کا فارمولہ میں نے لکھا ہوا ہے. دیکھیں امدادی فعل لگائیں سب سے پہلے، اس کے بعد کیا لگائیں؟ فاعل. فاعل کے بعد ناٹ لگائیں، اس کے بعد اصل فعل کی پہلی حالت لگائیں، پھر اضافی لفظ لگائیں، مفعول لگائیں، اس کے بعد سوالیہ نشان لگائیں. یہ سوالیہ منفی بنانے کا فارمولہ ہے، اس کو یاد رکھ لیں. سوالیہ منفی جملے کی مثال دیکھیں یہ ہے. کیا نوید قرآن نہیں پڑھتا ہے؟ دیکھیں ڈز نوید ناٹ ریسائٹ دا ہولی قرآن. یہ دا سے پہلے نا ہولی قرآن سے پہلے دا ضرور لگائیں گے، کیونکہ یہ قرآن جو ہے نا یونیک ہے. اور ہم پہلے آپ کو پڑھا چکے ہیں کہ دنیا میں جتنی بھی یونیک چیزیں ہیں ان سے پہلے دا لگتا ہے. اس جملے میں کیا سوالیہ لفظ ہے؟ یہاں کیا کیا ہے؟ یہ سوالیہ لفظ ہے. نوید کیا ہے؟ فاعل ہے. پڑھنا کیا ہے؟ فعل ہے. قرآن کیا ہے؟ مفعول ہے. ٹھیک ہے. اور مفعول کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ آبجیکٹ کہتے ہیں. اور جس پر کوئی نا کام کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ آبجیکٹ کہتے ہیں، یا اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول کہتے ہیں. دیکھیں نوٹ، اگر فاعل ہی، شی، اٹ یا کوئی اکیلا نام ہو تو اصل فعل کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ ہوتا ہے. سوالیہ یا منفی بناتے وقت اگر اصل فعل کے ساتھ ایس یا ای ایس ہو تو ڈو کے ساتھ اسے بھی لگا دیتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے اس کے بعد؟ اور اصل فعل اکیلا رہ جاتا ہے. اب بیٹا دوبارہ دیکھیے گا، میں یہ دوبارہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، فل توجہ دیجیے گا. کام کرنے والے کو نا اردو میں فاعل کہتے ہیں اور انگریزی میں سبجیکٹ کہتے ہیں. کوئی بھی کام ہو اسے اردو میں فعل کہتے ہیں اور انگریزی میں ورب کہتے ہیں. اور جس پر کوئی کام کیا جائے اسے اردو میں مفعول کہتے ہیں اور انگریزی میں آبجیکٹ کہتے ہیں. امدادی فعل، یہ نا اصل فعل کی مدد کرنے کے لیے نا کچھ لفظ استعمال ہوتے ہیں جنہیں اردو میں امدادی فعل اور انگریزی میں ہیلپنگ ورب کہتے ہیں. اور جس کے اوپر کوئی کام کیا جائے اسے اردو میں مفعول اور انگریزی میں آبجیکٹ کہتے ہیں. اب دیکھیں اس کے نا 6 طریقے ہیں بنانے کے. سب سے پہلا ہے سادہ، اس کے بعد ہے سوالیہ، اس کے بعد ہے حقیقی سوالیہ، پھر کیا ہے چوتھا سادہ منفی، پھر کیا ہے پانچواں سوالیہ منفی، پھر چھٹا کیا ہے حقیقی سوالیہ منفی. ٹھیک ہے. یہ اب جب آپ کو 6 سٹیپ یاد ہو گئے، اب سب سے پہلے بناتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو پتہ فاعل فعل مفعول کا پتہ چل گیا، زمانوں کا پتہ چل گیا کہ بھئی کتنے ہوتے ہیں. تو آپ کو نا پھر یہ پہچانیں آنی چاہیے. جیسے اس کی کیا ہے پہلے زمانے کی پہچان تا ہوں، تی ہو، تے ہیں وغیرہ ہے. یہ جب آپ کو پہچان یاد ہو گئی تو اس کے بعد آپ کو نا یہ فارمولے جو ہیں 6 یہ آنے چاہیے. جس کو یہ فارمولے آ گئے سمجھے کہ اس کو یہ ٹینس آ گئے. اوکے، نائس ٹو سی یو. بنا لا تھینکس. ٹیک کیئر آف یو. گاڈ وڈ ٹیک یو. اللہ حافظ. سی یو اگین.